چھوٹی سی حس لطافت کو مٹا دیتی ہے, بشر کو بشر کی اوقات بھلا دیتی ہے. آؤ اس ماں کی زبانی بھی کوئی بات سنیں, روز بچوں کو جو بھوکا ہی سلا دیتی ہے. اپنی عزت کے بھروسے تھی جو مضبوط کھڑی, آخر ایک روز وہ سر اپنا جھکا دیتی ہے. اس کے دامن پہ لگے داغ یہی کہتے ہیں, تہذیب کے آداب مٹا دیتی ہے. صدر علی وقار, سلیوں کی ٹھٹھرتی ہوئی رات, منہ لپیٹے ایک مجبور ماں اپنے نومولود بچے کو ایدھی سینٹر کے باہر پڑے جھولے میں ڈال جاتی ہے. اس سے پوچھا گیا, کیا تجھے تیری مامتا ستائے گی نہیں, اس بچے کی سسکیاں تجھے رلائیں گی نہیں, اس کی چیخیں تیرے کانوں سے ٹکرائیں گی نہیں, تو کپ کپاتے ہوئے ہونٹوں سے جب مجبور ماں یہ جواب دیتی ہے کہ میں اپنے پیٹ کی بھوک تو برداشت کر سکتی ہوں, مگر اس بچے کا بھوک سے بلکنا مجھ سے دیکھا نہ گیا, تو اس پر یہ کہنا بجا بنتا ہے کہ خاتمے ماں کی محبت کو ملا دیتی ہے, بھوک تہذیب کے آداب مٹا دیتی ہے. صدریاری وقار, آج اس معزز اور باوقار ایوان نے, قائد ایوان نے جو قرارداد پیش کی کہ ہم معاشی نہیں اخلاقی بدحالی کا شکار ہیں, میں اس کی بھرپور مخالفت کرتی ہوں, کیونکہ جس اخلاقی بدحالی کا رونا وہ رو کر گئے, وہ اخلاقیات تو خود معاشیات کی محتاج ہے. قریب ہے کہ مفلسی تمہیں کفر تک لے جائے, اخلاقیات معاشیات کی محتاج ہے. آئیے دلائل سے بات کرتے ہیں. روٹی کے چند ٹکڑوں اور قابل گزارا دودھ کی قلت سے تھرپارکر میں دم توڑنے والے مجبور بچوں کا اصل مسئلہ اخلاقیات نہیں معاشیات ہے. اسی شہر لاہور میں غربت سے تنگ آ کر بشرا نامی خاتون اپنے دو معصوم بچوں کے ساتھ چلتی ہوئی ٹرین سے ٹکرا جائے, تو اس کا اصل مسئلہ اخلاقیات نہیں معاشیات ہے. زرد چہرہ, آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی اور بڑھاپے کی وجہ سے پورے جسم پر جھریاں لیے, نشتر اسپتال ملتان کے باہر فقط 2 کلو آٹے کے عوض خون بیچنے والے بوڑھے کا اصل مسئلہ اخلاقیات نہیں معاشیات ہے. چہرہ بتا رہا تھا کہ مارا ہے بھوک نے, اور لوگ کہہ رہے تھے کہ کچھ کھا کے مر گیا. صدر علی وقار, تنگ دستی, بھوک اور ابتر معاشی حالات اعلیٰ اخلاقیات کی ضد ہیں. پہلے آپ تو تب ہوتا ہے کہ جب پیٹ کی بھوک اور غم روزگار نہ ہو. 2 جمع 2 4 روٹیوں کی بجائے 2 جمع 2 4 تو تب ہوتے ہیں کہ جب پیٹ کی بھوک اور غم روزگار نہ ہو. بیٹی کا 4 دیواری میں رہنا, خاندان کی عزت پر کٹ مرنا, یہ سب تو تب ہوتا ہے کہ جب پیٹ کی بھوک اور غم روزگار نہ ہو. چاند روٹی کی بجائے چاند میں چرخا کاٹتی بڑھیا تو تب دکھائی دیتی ہے کہ جب پیٹ کی بھوک اور غم روزگار نہ ہو. فاقوں نے تصویر بنا دی آنکھوں میں, گول جو بھی چیز ہو روٹی لگتی ہے. اور تو اور عبادت اور ریاضت بھی تب ہوتی ہے کہ جب پیٹ کی بھوک اور غم روزگار نہ ہو. کون عاشق خدا کی ذات کا ہے, سارا چکر معاشیات کا ہے. صدر علی وقار, آئیے زمینی حقائق کا جائزہ لیجئے. آج کشمیر میں مسلمانوں کو اپنے گھروں میں بند ہوئے 115 دن گزر گئے. ہم نے اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں قراردادیں پیش کی, تو اسلامی ممالک نے پاکستان کی حمایت کے بجائے ہندوستان کی حمایت کی. تو کیا اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم اخلاقی پستی کا شکار ہیں؟ نہیں صدر علی وقار, ہرگز نہیں, بلکہ اصل وجہ تو یہ ہے کہ ہم معاشی طور پر کمزور ہیں. اس کمزوری کا علاج بھارت کی عالمی معیشت ہے. ہمیں یہ بات
تسلیم کرنی ہوگی کہ ہم اخلاقی نہیں بلکہ معاشی بدحالی کا شکار ہیں، کیونکہ یہ اخلاقیات تو خود معاشیات کی محتاج ہیں۔ صدر علی وقار، میرے ان تمام دلائل کے باوجود اگر اب بھی کوئی یہ یقین رکھتا ہے اور بازد ہے کہ ہم معاشی نہیں بلکہ اخلاقی بدحالی کا شکار ہیں، تو اس سے بس ایک ہی سوال کرتے ہوئے میں اجازت چاہوں گی کہ وہ جس کا ایک ہی بچہ ہو بھوکا آٹھ پہروں سے، بتاؤ اہل دانش تم، وہ گندم لے کہ تختی لے۔ شکریہ۔